السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ملک میں برسر اقتدار جماعت نے ایسا قانون بنایا جس کی وجہ سے اس ملک کی گنگا جمنی تہذیب اور اس ملک کی سالمیت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. ملک کو کسی اور سے نہیں بلکہ فرقہ پرستی سے خطرہ ہے، اس لیے کہ یہ ملک گنگا جمنی تہذیب کا گہوارہ رہا ہے. برسوں سے یہاں پر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ایک ساتھ رہتے آئے ہیں، لیکن ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ برسر اقتدار جماعت نے پارلیمنٹ کے اندر ایسے قوانین اور ایسے بل پاس کر کے جس کی وجہ سے ہندو اور مسلمانوں کے درمیان میں تفریق پیدا ہو، ایسے قوانین بنا کر جس سے ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ لائق ہو، وہ یہ کام کر رہی ہیں. لیکن ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے. ہم ہندو اور مسلمانوں کے درمیان میں تفریق پیدا ہو، ان کے درمیان میں خلا پیدا ہو، ہم نہیں چاہتے. ہم برسوں سے ایک ساتھ رہتے آئے ہیں اور برسوں سے ایک ساتھ مل جل کر ہم اس ملک کے اندر اپنی زندگیاں ہم نے گزاری ہیں، لہذا اس ملک کے تانے بانے کو ہم بکھیرنے نہیں دیں گے. اس قانون کا ہم ورودھ کرتے ہیں، اس قانون کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں جو قانون بنایا گیا ہے، جس سے ملک کا سمیدھان، جس سے ملک کا دستور خطرے میں پڑ گیا ہے. لہذا اس ملک کی حفاظت کے لیے اور اس ملک کے دستور کی حفاظت کے لیے اور یہاں کی گنگا جمنی تہذیب کو برقرار رکھنے کے لیے نرمل جائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے کل آر آر گارڈن کے اندر 6:30 بجے ایک احتجاجی پروگرام رکھا گیا ہے. میں آپ تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں اس پروگرام کے اندر ضرور شرکت فرمائے. این آر سی اور سی آر سی اے اے کے خلاف میں ہم احتجاج بلند کریں، اور جو موجودہ اور ایک نیا قانون بنایا گیا ہے این آر پی، اس کی بھی ہم پرزور مخالفت کریں، اور ہم سب مل کر اس ملک کی امن و امان اور اس ملک کی شانتی کے لیے ایک سب سے بڑا اہم رول ادا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.